وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو لوگوں پر تان اور پیٹھ پیچھے برائیاں کرتا ہے۔ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ، جو مال جمع کرتا ہے اور گن گن کر رکھتا ہے۔ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ، وہ سمجھتا ہے کہ اس کے مال نے اسے لافانی بنا دیا ہے۔ كَلَّا لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ، ہرگز نہیں، وہ شخص تو حطامہ میں پھینکا جائے گا۔ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةِ، اور تم کیا جانو کہ حطامہ کیا ہے؟ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةِ، وہ اللہ کی خوب بھڑکائی ہوئی آگ ہے۔ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ، جو دلوں تک جا پہنچے گی۔ إِنَّهَا عَلَيْهِم مُؤْصَدَةٌ، اور وہ اس میں بند کر دیے جائیں گے۔ فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٌ، اس حالت میں کہ وہ اونچے اونچے ستونوں میں گھرے ہوئے ہوں گے۔ صدق اللہ العظیم۔